बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 28 नवंबर है, 2025 है। कल 27 नवंबर थी और कल दिन के किसी टाइम में ज़ोहल ने अपनी रिवर्स ख़त्म कर दी। अब मुस्तकीम हो गया है, वापस चलना शुरू हो गया है। और मैं इसमें जो समझता हूँ कि ज़ायचे में क्या असरात आएंगे, ज़ोहल के असरात मुस्तकीम होने के बाद बहुत ज़्यादा हैरान कुन आएंगे। अब ये जो ज़ोहल के रिवर्स होने के का वक्त है, ये एक ऐसा है जिसमें इसको अतारद और ज़ोहरा बैठे हुए बुर्ज हौत में नेपच्यून को और कमर को आज नाज़र हैं। इसमें सबसे ज़्यादा जो असरात हैं वो अतारद और कमर की नज़र के जो आज है ना, ये अपीयर होंगे। और यहाँ पे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अतारद रिवर्स है, तो जो धोखा और फ्रॉड है उसके बारे में भी बात सामने आएगी। मैं आपको दोस्तों, जब से ये नेपच्यून रिवर्स हुआ, अतारद रिवर्स हुआ और ज़म तो हमेशा रिवर्स रहता है, तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मुल्क में एक धोखे और फ्रॉड की सिमत में बातें जाएंगी। चाहे वो धोखा और फ्रॉड ये अमेरिका गए और वहाँ से वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आके कुछ बयान दिया, वहाँ बातें कुछ हुई, फिर वो धोखा फ्रॉड सामने आया, उसके बाद अगली बात सामने आई। उसके बाद ये हुआ कि इंटरनेशनल लेवल पे IMF ने भी कहा कि इन्होंने ये धोखा और फ्रॉड किया है। अब दोस्तों, इस ज़ायचे में ज़ोहरा ने अपनी ताकत शेयर की ज़ोहल के साथ, और एग्जैक्ट उस दिन इसने शेयर की जिस दिन ज़ोहल ने अपनी रिवर्स ख़त्म की थी। ये बात बड़ी अहमियत रखती है। और इस ज़ायचे में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जो ही ज़ोहल अपनी रिवर्स ख़त्म करेगा तो जो डोर है वो लपेटनी शुरू हो जाएगी। और एस्ट्रोलॉजी के जो कायदे कुलिये हैं उसके मुताबिक कल के दिन में जब ये आपने देखा कि रिवर्स ख़त्म हुई, ज़ोहरा ने इसे ताकत दी, तो जो मैंने आपसे कहा था कि KPK के वज़ीर आला जो हैं इमरान खान के सिपाही साबित होंगे, कल उन्होंने बग़ैर नोटिस दिए धरना दिया। ये ज़ोहल और ज़ोहरा के आपस में साथ नज़रात का रिज़ल्ट है। आज से पहले भी दोस्तों KPK में PTI की हुकूमत थी, लेकिन कोई ऐसा धरना काबिल ज़िक्र नहीं हुआ, लॉन्ग मार्च हुआ, और उसके बाद जो सूरत हाल है आपके सामने है। इस वक्त जो सूरत हाल है दोस्तों, वो तब्दीली की सिमत में है। और ये जो कल की जो ज़ोहरा ने अपनी तमाम तर ताकत अपने शरफ़ के ख़ाने में बैठे हुए ज़ोहल को दी है, ये बहुत अहमियत रखती है। ये असल में नज़र ये बात बयान कर रही है कि इस धरने के बहुत ज़्यादा दूररस नताइज बरामद होंगे। और अब ये जो बैकडोर पॉलिसियाँ थीं, क्योंकि ज़ोहल ने अपनी रिवर्स ख़त्म की है, ये अब आहिस्ता आहिस्ता मुस्तरद होना शुरू होंगी। दूसरी बात ये है, आज हकीकी मानों में एक बिस्तर पैक होने की ज़ायचा निशानदही कर रहा है। आज आप ऐसे समझिए कि एक ऐसी यूनिवर्सिटी थी जो बुनियादी तौर पे आप समझिए 8वीं-9वीं क्लास का स्कूल भी वहीं था, और फिर कॉलेज भी वहीं था, फिर यूनिवर्सिटी वहीं थी, फिर लेक्चरशिप भी वहीं थी, फिर प्रोफेसर भी वहीं थे। आज जो ज़ायचा कह रहा है कि ज़ोहल के ये जो असरात हैं, जब ज़ोहल यहाँ से गया बुर्ज हमल में, वहाँ से रिवर्स होके वापस आया, तो आज उस बिस्तर के पैक होने का पहला दिन है। बिस्तर पैक होना शुरू हो चुका है। दूसरी बात ये है कि वापसी का सफ़र जो है, अब ये ज़ोहल की जो वापसी का सफ़र है, ये बहुत ज़्यादा सबक सिखाएगा। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि मेरी ये वीडियो आप देखें, जिसमें मैंने अर्ज़ किया था कि PDM में से थोड़ी सी ताकत जो है नवाज शरीफ को मिलेगी। ये मेरी वीडियो देखें। और PDM सरकार में से एक बंदा है जिसका ज़ायचा तगड़ा हो चुका है, उसकी भी सूरत हाल आने वाले वक्त में थोड़ी बेहतर होगी।
اور اس کے بھی ذائچے میں تھوڑی تھوڑی باتیں نظر آ رہی ہیں۔ اب آج کل کے جب یہ طاقت شیئر ہوئی زحل کے ساتھ، زہرہ کی، کل کے دن میں میاں محمد نواز شریف صاحب کی آپ دیکھ لیں انہوں نے کیا باتیں کی۔ آج سے پہلے میاں نواز شریف صاحب نے باتیں کیوں نہیں کی؟ یہ دوستو ستاروں کے ایفیکٹس ہیں جو آتے ہیں، اور میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ صورتحال جو ہے وہ لوگوں کی سوچ اور سمجھ سے باہر ہونا شروع ہوگی۔ کل کوئی ایسا دن نہیں تھا کہ جس میں میں سمجھتا تھا کہ بھئی بہت بڑی تحریک چلے گی، لیکن لوگ وہاں اکٹھے ہوئے، انہوں نے دھرنا دیا اور بڑا کامیاب دھرنا دیا۔ آج جو صورتحال ہوگی دوستو اور کل کے دن جو ہوگی وہ تبدیلی کی سمت میں دوسرا قدم ہوگا۔ ذائچے کا قانون جو اس وقت بیان ہو رہا ہے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ جو موجودہ حکمران ٹولہ ہے جس میں پاکستان کے ذائچے میں موجودہ وزیر اعظم اور بت جدی کی ایک شخصیت انتہائی مشکلات کا شکار ہے۔ آج ان کے سفر کا پہلا دن ہے۔ یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جو انسان کا مقدر لکھا ہوتا ہے وہ اسے ملنا ہی ملنا ہوتا ہے۔ ماضی میں بھی میں نے آپ کو ایک ویڈیو بڑی نایاب لگائی تھی، اور جب زہرہ اور مریخ کا آپس میں سعد نظرات ہوئی تھی تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ چیزیں تبدیل ہوں گی۔ ابھی یہ جو موجودہ سیارگان ہیں، اس میں ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ برج جدی کے 12ویں خانے میں اس وقت سورج موجود ہے اور مریخ موجود ہے۔ سورج کا اور مریخ کا برج قوس میں موجود ہونا جو پاکستان کے ذائچے کا 9واں خانہ ہے، اب آنے والے وقت میں الیکشن کی سمت میں باتیں جانے کی اطلاعات آئیں۔ دوستو یہ جو مریخ کا مقام ہے برج قوس میں، اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اب آنے والے وقت میں جو چاند ہے آج اس برج حوت میں ہے، مریخ اپنا اس کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، مشتری کے گھر میں، اور مشتری کے آپ سمجھیے مشتری جو ہے وہ چاند کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، قمر کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور جو مریخ ہے وہ مشتری کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا آج ذائچے میں عمران خان کے طاقت ملنے کی سمت میں آج بڑا اہم دن ہے۔ یہ باتیں آہستہ آہستہ اب اس طرف لے کے جائیں گی۔ ہمارے احباب جو ہیں بہت اچھے کمنٹس کرتے ہیں، دوستوں کو اب سمجھ آنے لگ گیا ہے کہ جتنا کہ ہمیں علم آتا ہے اتنا کم بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ماضی میں نے جو پیشین گوئی کی تھی جو آپ نے دیکھی، اب اس سمت میں بھی باتیں آئیں گی اور آگے آنے والی جو چیزیں ہیں وہ تبدیل ہوں گی، اور یہ جو تبدیلی کا وقت ہے میں نے آپ سے عرض کیا کہ جو بساط بچھی ہوئی تھی ستاروں کی، تو جیسے جیسے مہرے آگے آئے، چالیں چلی گئیں، اور اس کے رزلٹس آپ نے دیکھنے شروع ہوئے۔ ذائچے میں جب ستارے ریورس ہوتے ہیں تو دوستو جن چیزوں نے نیگیٹو ہونا ہوتا ہے ان کے اثرات نیگیٹو ہی ظاہر ہوں گے، چاہے آپ جو مرضی کر لیں۔ اگر کسی انسان نے اپنے استاد سے پوچھ کے اس نیگیٹو وقت میں اچھے فیصلے کیے، پازیٹیو فیصلے کیے، آپ نے آپ کو دیکھا کہ یار میں آج یہاں ہوں، آنے والے وقت میں میں کہاں جاؤں گا، میرا کیا بنے گا، میرے آج کے فیصلے آنے والے وقت میں میرے سامنے نہ کھڑے ہوں، تو صورتحال جو ہے وہ اور رہتی۔ جنہوں نے اپنا سبق نہیں سیکھا، جنہوں نے یہ نہیں سوچا کہ آج ہماری انویسٹمنٹ ہے، کل اس کا ریٹرن ہے، اب دوستو کل والے دن سے بلکہ آج والے دن سے ہی وہ پریشان ہونا شروع ہو رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ کل کے دن کی جو ویڈیو ہے جو میں نے آگے ذائچے پہ کام کر رہا ہوں، جو کر چکا ہوں، اس کے بارے میں انشاءاللہ بیان کروں گا، لیکن میں ایک بات عرض کرتا چلوں کہ یہ زحل کی ریورس جو رجت ختم ہوئی ہے یہ بہت ساری چیزیں اپنے لپیٹ میں لے گی۔ ناقص فیصلے جنہوں نے کیے ان کے گلے پڑیں گے۔ آنے والے وقت میں جیسے جیسے آگے ستارے جائیں گے انشاءاللہ آگے بات کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور دنیا طب کی واحد میڈیسن جو آپ کے جسم میں موجود فاسد مادے، چاہے وہ غذا کے ذریعے آپ کے جسم میں گئے یا کیمیکلز کے ذریعے گئے، ان سب کو اینٹی ڈوٹ کرتی ہے
اور آپ کی صحت کو بہتر کرتی ہے اور جگر کے فنکشن کو بھی نارمل کرتی ہے۔ دنیا طب کی واحد دوا ہے، منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔